اسلام علیکم، میں تھوڑا ہوسٹ خرم شہزاد، تسا دیکھ رہے ہو شہر کھاٹوں میں لوگ. اج اسا تھوں دکھانے ہیں بھائی تھلن دے وچ نالی کس طرح پھیری ویندی ہے تے چنے دی فصلاں کس طرح اگائی ہوندی ہیں. کیونکہ اگر آپ تسا دیکھ سکتے ہو پیو ٹریکٹر آ رہے ہے تے ڈرل لگی ہوئی ہے. اس ڈرل دی مدد نال چھولے تلے ویندے ہیں زمین دے وچ تے ہلن دے نال دی وات تاں، کیونکہ کڑنگ دا طریقہ جڑا ہے او مختلف ہوندا کرن دا، تے جڑا چھولے دا طریقہ کار ہے او بڑا مختلف ہے. کیونکہ تسیں دیکھ سکتے پے ہو، یہ تسیں دیکھ سکتے پے ہو بھائی، جڑا تو کھوپرا لگو ہے ڈرل، یہ پہلے بوری پائی ویندی ہے چنیا دی، اور یہ چنے تو کہنے ہیں پیمپ سے لگے ہوئے ہیں، پیمپاں دی مدد نال تلے ویندے ہیں تلے وائیں، کیونکہ جتنا ود ہو سی اتنی زمین میں فائدہ ہو سی. اور تسیں دیکھ سکتے پے ہو یہ پیمپ لگے ہوئے ہیں پیچھے، تسیں دیکھ سکتے پے ہو پیمپ، یہ پیپ کی مدد نہ چھولے تلے پہ یہ ایک بوری پائی ہوئی چھولیاں دی، یہ بوری مکمل ہو ویسی تقریباً زمین تو دیکھ سکتے پہ پانچ کنالی ہیں چھ، یہ تقریباً 25 تو 30 کلو پھیر ویسے 30 کلو حساب نال پھیریا وا پی وہ ڈرل جڑی وہ بدھی وی. یہ تو دیکھتے پہ ہو ٹریکٹر جس طرح پھیرے ہے، اس تو پہلے ایک سی ماری گئی ہے خالی ہلن کی، تو دیکھتے پہ نشان پر کول یہ اس طرح پھیری وی نالی، اس طرح چنے گڈے وی چنے ڈٹھے تو سن ساوے دال بڑی کھادی ہو سی، لیکن گدی دی ہویا پہلی دفعہ دیکھ رہے ہو. سو تم دے دے پیو ٹریکٹر جس طرح جا رہے ہیں مزہ آ رہا ہو سی، یہ تو دے دے پیو ٹریکٹر آ رہے ہیں، کیونکہ یہ بڑے مشکلات ہونی ہیں، آسان نہیں ہونا گھر طریقہ کار، کیونکہ جتنے اسی تم ساون بڑے آسان ہیں لیکن گڑھن کی بڑی مشکلات آنی ہیں. پہلے یہ جا کجا ہوں وہ نکلایا وا اس مزدور لائے وے، اس بعد ہی یہ اگلا پروسیجر مکمل ہوتا ہے. فی الحال اتنا ہی مریض ویڈیو واسطے دیکھتے رہے شہر کھاٹوں میں لوگ.